جناب مولائے کائنات شیر خدا آپ کی ولادت کی سب کو بہت بہت مبارک خیر اللہ کریم ہمیں اہل بیت کی سچی محبت عطا فرمائے آمین مشکور ہوں میں مہران انور صاحب اور حیدر بھائی جن کی محبت سے خصوصاً حضور کی نظر شفقت سے اس میں فرمان حاضری کا شرف نصیب ہو رہا ہے اللہ کریم حاضری قبول فرمائے سب کی اور میرے بعد قبلہ سیفی صاحب جلوہ گرے ہیں انشاءاللہ آپ کے قلوب و اذہان کو منور فرمائیں گے آپ کا ذوق جو ہے پہلی دفعہ میری حاضری ہے ادھر لیکن قابل دید ہے ماشاءاللہ ایک دفعہ محبت سے درود شریف آواز بلند پڑھیے نبی نہیں
پیش کرتے ہیں ذرا محبت سے شامل ہو جائیے کوئی زبان خاموش نہ رہے اور علامہ صاحب جلوہ گر ہیں حضور نے فرمایا ذکر و علیین عبادہ علی دا ذکر کرنا عبادت تو محروم کوئی بندہ نہیں رہنا چاہیے صحت والی عزت والی لمبی عمر عطا فرمائے مسجد کی جانب سے بانیان محفل کی جانب سے حضور اکبر فکر مرحبا مرحبا دوسرا محفل نے اسے حوالہ کی تھا اللہ تعالی اس طرح فرمائے خون رسول اکبر کیولا شاہ صاحب واسطے نعرہ لگا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت تاجدار ختم نبوت قبلہ سید شاہ صاحب قبلہ سید ضمیر شاہ صاحب سیدانو بیٹھ کے کی کرنے علی علی کی تا کر تو علی علی کر تیرے ذہن وچ بات بیٹھا یا علی یا علی یا علی یا علی سبحان
علی مولا علی مولا زبان کے ساتھ دل بولا علی مولا علی مولا زبان کے ساتھ دل بولا علی مولا علی مولا خود بخود ہاتھ کھڑے ہو جائیں گے پوری توجہ تیری ہو سی بلے بلے تیری ہو سی بلے بلے تیری ہو سی بلے بلے ہوں کر کے نجف کے بلے جنتاں دے کوٹھے وڈھدا پہلو